अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत के बाद उलेमा बनी इसराइल के पैगंबरों की तरह होंगे, यानी कि वो बुजुर्गी में अल्लाह ताला के इतने करीब होंगे जितने बनी इसराइल के पैगंबर हुआ करते थे। और अल्लाह ताला के ये नेक बंदे औलिया मुराद कहलाते हैं, जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब चाहे वली, अब्दाल, कुतुब और गौस जैसे आला बुजुर्गी ओहदों पर फाइज कर देता है। दुनिया में जब नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत का सिलसिला अल्लाह ताला ने ख़त्म कर दिया, तो तब अल्लाह ताला ने नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से वक्त के साथ साथ कई बुजुर्गाने दीन को पैदा फरमाया, जिन्होंने अल्लाह के हुक्म से पूरी दुनिया में दीन इस्लाम को फैलाने का काम सरंजाम दिया। आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही एक जय्यद बुजुर्ग का जिक्र करेंगे जो 800 साल पहले गुजरे हैं। आपने हजारों फारसी अशार पर एक दीवान भी तहरीर किया और इसके अलावा आपकी वजह शोहरत वो कसीदा है जिसमें आपने आने वाले दौर की तमाम पेशनगोइयां फारसी अशार की सूरत बयान की हैं, और हैरत अंगेज तौर पर उनकी हर पेशनगोई आज के दिन तक हर्फ बा हर्फ सच साबित हुई। आपने इस पेशनगोई के कसीदे में 2000 के करीब अशार तहरीर किए, लेकिन आज के दौर में तकरीबन 350 के करीब ही सिर्फ दस्तयाब हैं। लेकिन जो दस्तयाब हैं वही इंसान की अक्ल को मुंजमिद करने के लिए काफ़ी हैं। आपने अपने अशार में 1000 साल के अरसा को कवर करते हुए उनमें रूनुमा होने वाले अहम वाक़यात को बड़ी वजाहत के साथ बयान किया है। हत्ता के 100 से 700 साल के बाद आने वाले बरे सगीर के बादशाहों के नाम तक बिल्कुल दुरुस्त तरतीब के साथ आपने इस कसीदे में बयान फरमा दिए हैं, जिससे हमें इस बात का इदराक हो जाता है कि दुनिया में टाइम ट्रेवल भी मुमकिन है, जो सिर्फ अल्लाह ताला के हुक्म से ही मुमकिन है कि वो जिसको चाहे अता कर दे। दोस्तों, ये बुजुर्ग हस्ती कौन है और इनकी बयान करदा पेशन गोइयाँ क्या हैं, इन सब की तफसील आज हम बताएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, आपका नाम नूरुद्दीन तारिक जुनैद है और तारीख आपको हजरत शाह नेमतुल्लाह वली के नाम से जानती है। आपकी पैदाइश 1330 को शाम के शहर हल्ब में हुई और 1431 में ईरान के शहर यज़िद में आपका इंतकाल हुआ और आपकी तदफीन भी उसी जगह की गई। दोस्तों, हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली की बयान करदा तमाम पेशन गोइयाँ जो अभी तक पूरी हो चुकी हैं या दौरे हाजिर में जिनके पूरे होने के हालात बन रहे हैं, वो इस कदर दुरुस्त हैं कि जैसे आपने अपनी आंखों देखा हाल सफ़हात पर अशार की सूरत लिख डाला हो। मिसाल के तौर पर आपने तैमूर बादशाह का जिक्र अपने अशार में इसकी पैदाइश से तकरीबन 200 साल पहले किया, जिसमें उसका नाम तक तहरीर था, जो तुगलक बादशाह को शिकस्त देकर हिंदुस्तान का हुक्मरान बना। इसके बाद लोदी खानदान के हुक्मरानों सिकंदर लोदी और इब्राहिम लोदी का भी जिक्र आपके अशार में उनके पैदा होने से भी पहले कर दिया था, जबकि मुगल खानदान के बादशाहों का जिक्र औरंगजेब के सिवा तरतीब और नाम लेकर तहरीर किया। हत्ता कि उनके अशार में बादशाह हुमायूं को पेश आए हादसे का भी जिक्र मिलता है कि जिसका फायदा उठाकर शेर शाह सूरी ने तख्त पर कब्जा कर लिया। इसके अलावा आपने मुगलिया सल्तनत के बाद बरे सगीर में अंग्रेजों की आमद और उनके बरे सगीर पर कब्जे को भी बयान किया है। आपने अपने इशार में वो पैदा होगा या फिर मैं देख रहा हूँ कि रदीफ का इस्तेमाल करते हुए दुनिया के खात्मे तक के तमाम बड़े वाक़यात और जंगों को बड़े वाज़े अल्फाज में बयान फरमाया है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली की बयान करदा
چند اہم ترین پیشن گوئیاں جو حیران کن حد تک لفظ با لفظ پوری ہوئیں کے بارے میں کچھ تفصیل سے بیان کریں گے۔ جیسے کہ مغلیہ سلطنت کے جد امجد ظہیر الدین بابر کے برصغیر میں اقتدار میں آنے سے تقریباً 350 سال پہلے یعنی 1174 میں حضرت نعمت اللہ شاہ ولی نے فرمایا کہ اس کے بعد ملک کابل کا بادشاہ بابر دہلی میں ہندوستان کا وارث ہوگا، اور پھر دوسرے شعر میں بیان فرماتے ہیں کہ ہمایوں بادشاہ کو حادثہ پیش آئے گا اور پھر ایک شخص شیر شاہ دنیا میں ظاہر ہوگا، اور پھر تاریخ اس پیشن گوئی کو بالکل درست ثابت بھی کرتی ہے کہ شیر شاہ سوری سے شکست کھا کر ہمایوں نے نظام سکا کے ذریعے دریائے گنگا پار کر کے اپنی جان بچائی، اور جب شیر شاہ سوری چل بسا تو ہمایوں نے شاہ ایران کی مدد سے 1555 میں دوبارہ ہندوستان پر قبضہ کیا۔ آپ نے ایک اور شعر میں مغلیہ بادشاہ جہانگیر اور شاہ جہاں کا نام کے ساتھ ذکر کیا اور لکھا کہ جب جہانگیر دارالبقا کی طرف سفر کرے گا تو اس کا بیٹا شاہ جہاں پیدا ہوگا۔ حضرت نعمت اللہ شاہ ولی نے تمام مغلیہ بادشاہوں کا نام لے کر ذکر کیا سوائے اورنگزیب عالمگیر بادشاہ کے۔ نادر شاہ کے دہلی پر حملے اور قتل و غارت گری کا ذکر اس کے رونما ہونے سے 600 سال پہلے حضرت نعمت اللہ شاہ ولی کے اشعار میں ملتا ہے، جب نادر شاہ کے سپاہیوں نے لاکھوں انسانوں کو دہلی میں قتل کر ڈالا تھا۔ اس کے علاوہ حضرت نعمت اللہ شاہ ولی مغل بادشاہ بابر کے دور میں سکھوں کے بانی روحانی پیشوا بابا گرو نانک کا ذکر بھی کرتے ہیں اور لکھتے ہیں کہ اس کا نام نانک ہوگا اور لوگ اس کی طرف رجوع کریں گے اور اس کا بہت چرچا ہوگا۔ آگے چل کر حضرت نعمت اللہ شاہ ولی اپنے اشعار میں جنگ جیم یعنی جرمنوں کی جنگ کا ذکر کرتے ہیں جو پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم کی طرف اشارہ ہے۔ اس میں حضرت فرماتے ہیں کہ جنگ جیم میں اللہ عیسائیوں یعنی انگریزوں کو مبتلا کر دے گا اور یہ ان کے لیے تباہی اور بربادی کا نشان ہوگا۔ اس کے بعد حضرت نعمت اللہ شاہ ولی مسئلہ کشمیر کا ذکر کچھ اس طرح بیان فرماتے ہیں کہ انگریز خود ہی برصغیر کو چھوڑ جائیں گے لیکن پیچھے ایک جان لیوا جھگڑا چھوڑ کر جائیں گے، اور اس کے بعد آپ مشرقی پاکستان کی علیحدگی کا ذکر بھی کرتے ہیں اور لکھتے ہیں کہ مسلمانوں پر اپنے ملک کی زمین تنگ ہو جائے گی اور تباہی اور بربادی ان کی تقدیر پر ظاہر ہوگی۔ آگے چل کر حضرت نعمت اللہ شاہ ولی 1965 کے بارکاہ پاک و ہند کو اس کی لڑی جانے والی مدت کے ساتھ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ 17 روز کی جنگ کے بعد اللہ کے فضل و کرم سے اسلام کے غازی خون ریزی کر کے کامیاب ہوں گے، اور اس کے بعد حضرت نعمت اللہ شاہ ولی فرماتے ہیں کہ ہندوستان میں ایک شورش برپا ہوگی اور سرزمین ہند فساد سے بھر جائے گی، اور پھر بت پرست مسلمانوں پر ٹوٹ پڑیں گے یعنی مسلمانوں اور ہندوؤں کے درمیان جنگ کا آغاز ہوگا۔ یہاں حضرت نعمت اللہ شاہ ولی غزوہ ہند کا ذکر فرما رہے ہیں اور مزید فرماتے ہیں کہ اس جنگ میں لڑنے والے سپاہیوں کے لیے شمال مشرقی علاقے سے فتح کے لیے مدد آئے گی، اور اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے شمال میں پاکستان کا دوست ملک چائنا واقع ہے جو پاکستان کو جنگ کے لیے ہتھیار اور سامان حرب میں مدد دے گا، اور اس کے علاوہ ایران اور مشرقی وسطیٰ سے بھی پاکستان کو مدد آئے گی جس سے مسلمان فوجی اعتبار سے طاقتور ہو جائیں گے۔ حضرت نعمت اللہ شاہ ولی کے مطابق مسلمانوں کا لشکر بت پرستوں کو پسپا کر دے گا اور مسلمان ہندوستان کو فتح کر لیں گے جس میں ترکی، چین اور ایران پاکستان کا ساتھ دیں گے۔ غزوہ ہند کی خون ریزی پر حضرت نعمت اللہ شاہ ولی فرماتے ہیں کہ دریائے اٹک 3 بار کافروں کے خون سے بھر کر جاری ہوگا۔ اس کے بعد حضرت نعمت اللہ شاہ ولی تیسری جنگ عظیم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ہند کی طرح مغرب بھی خون ریز جنگ میں مبتلا ہو جائے گا یعنی تیسری جنگ عظیم کا آغاز ہوگا جس میں پہلی اور دوسری جنگ عظیم میں شکست کھانے والے جرمنی اور جاپان روس کے ساتھ مل جائیں گے، اور اس جنگ میں انتہائی مہلک اور آتشی ہتھیاروں کو استعمال میں لایا جائے گا۔ اس کے بعد
حضرت نعمت اللہ شاہ ولی اپنے اشعار میں حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی پیشن گوئی کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اچانک حج کے دنوں میں امام مہدی ظاہر ہوں گے اور یہ بات تمام دنیا میں مشہور ہو جائے گی، اور اس کے بعد اصفہان شہر سے دجال ظاہر ہوگا اور اس کو قتل کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے اتریں گے۔ اور پھر حضرت نعمت اللہ شاہ ولی اپنے ہی شعر میں خود کو خاموش رہنے کا کہتے ہوئے لکھتے ہیں کہ اے نعمت اللہ خاموش ہو جا، رب کے رازوں کو ظاہر نہ کر۔ دوستو، ٹائم ٹریولنگ کا یہ معجزہ اللہ تعالیٰ نے حضرت نعمت اللہ شاہ ولی کو عطا کیا کہ جس سے انہوں نے وقت سے پہلے ہی آنے والے وقت کو دیکھ لیا اور ان کو اشعار کی صورت تحریر کیا، جس میں اللہ تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی حکمت ضرور شامل ہوگی۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ فما علینا الا البلاغ المبین۔